کر رہا ہوں جو آج کی منزل ہے جس موضوع پر. وہ دل ہی کیا تیرے ملنے کی جو دعا نہ کرے, میں تجھ کو بھول کے زندہ رہوں خدا نہ کرے. بن کر یہ اور بات میری زندگی وفا نہ کرے, وہی کارواں وہی راستے وہی زندگی وہی مرحلے, مگر اپنے اپنے مقام پر کہیں تم نہیں کہیں ہم نہیں, مگر اپنے اپنے مقام پر میری زندگی پہ نہ مسکرا, مجھے زندگی کا علم نہیں جسے تیرے غم سے ہو واسطہ, وہ خزاں بہار سے کم نہیں تو درد سے ہے کر بھی تیرا نام لیے Thank you.
दिल ही नहीं सर भी दिए जाते Bye.